अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम ज़ुबान है और मैं इस चैनल पे उर्दू शिखात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। तो आप लोगों के लिए चलता हूँ शेर नंबर 2 की तशरीह की तरफ। शेर नंबर 2 यही है, यहाँ जो फूल खिले वो खिला रहे बरसों, यहाँ खज़ा को गुजरने की भी मजाल ना हो। तो इस शेर का मफहूम की तरफ भी लिए चलता हूँ, लेकिन इस शेर में जो मुश्किल अल्फाज हैं या नए अल्फाज हैं वो भी बताता चलूँ। बरसों का मतलब यहाँ पे जो फूल खिले, यहाँ जो फूल खिले वो खिला रहे बरसों। बरसों बरस की जमा, मतलब यानी कई साल, मैनी ईयर्स। खज़ा का मतलब पतझड़ का मौसम, और मजाल के मानी यानी यहाँ खज़ा को गुजरने की भी मजाल ना हो। मजाल के मानी हिम्मत, ताकत। इस शेर का जो मफहूम बनता है वो यूँ बनता है कि खुदा करे मेरे मुल्क में हमेशा शादाबी रहे और कभी खजान न आए। इस शेर की तशरीह की तरफ आप लोगों को लिए चलता हूँ। शायर अहमद नदीम कासमी अपने मुल्क के लिए, अपने वतन के लिए, अपने सरजमीन के लिए, अपनी सरजमीन के लिए दुआगो हैं और अल्लाह ताला से दुआ मांग रहे हैं कि, और कहते हैं कि ए अल्लाह, मेरा वतन एक चमन की तरह है। आमतौर पर चमन में बहार के मौसम में फूल खिलते हैं, हर तरफ हरियाली और सब्जा होता है, हर तरफ ग्रीनरी होती है, हर तरफ नए पौधे उग आए होते हैं और सब्जा उरूज पर होता है। बहार के मौसम में हर जगह पे मतलब ये नहीं, बहुत खूबसूरत मौसम होता है। और जब बारिश होती है और बारिश होने के बाद, बारिश रुकने के बाद, थम जाने के बाद लोग जब अपने घरों से बाहर निकल आते हैं तो वो नज़ारे वो काबिल दीद होते हैं, दीद के काबिल होते हैं नज़ारे। वो इंसान की जो आंखें होती हैं उनसे बहुत ज़्यादा मतलब यानी असर लेता है। लेकिन शायर कहते हैं कि हर तरफ हरियाली और सब्जा होता है इस मौसम में, लेकिन कुछ अरसा अगर ये सब्ज इसी तरह रहे, लेकिन कुछ अरसा बाद खज़ा का मौसम सारे चमन को बेरौनक कर देता है। तमाम फूल झड़ जाते हैं, गिर जाते हैं और दरख्त पत्तों से खाली हो जाते हैं, सब्जा खुश्क हो जाता है। चुनांचे शायर अल्लाह के हुजूर दुआ गो है कि अल्लाह, मेरे वतन के चमन में जो भी फूल खिले वो बरसों तक खिला रहे, वो कभी खजान का मौसम न देखे, मेरे वतन से खजा को गुजरने की भी हिम्मत ना हो। शायर वतन की तरक्की और खुशहाली के लिए दुआ मांग रहा है। वो चाहता है कि वतन को जो भी खुशी मिले, जो भी कामयाबी मिले, जो भी तरक्की मिले, जो भी खुशहाली मिले, वो कभी खत्म ना। वतन के अजीम लोग जो वतन की तरक्की और खुशहाली के लिए हर वक्त कोशा रहते हैं, हर वक्त कोशिश में रहते हैं, हर वक्त सही में रहते हैं, वो फूलों की तरह खूबसूरत है। जिस तरह फूलों को देखकर इंसान को महसूस होता है कि फूल कितने खूबसूरत है। चमन की ये फूल चमन की रौनक और खूबसूरती में इजाफे का बायस होते हैं। ये लोग भी वतन की तरक्की, खुशहाली और सलामती का बायस है। यहाँ पे यानी फूल से मुराद जवान है, फूल से मुराद नौजवान है, फूल से मुराद यंग जनरेशन है। लेकिन मैं कभी कभार यंग जनरेशन को देखकर मैं बहुत ज्यादा कभी कभार खफा हो जाता हूँ, बहुत ज्यादा परेशान हो जाता हूँ, बहुत ज्यादा उदास हो जाता हूँ। उदास इसलिए हो जाता हूँ कि बहुत सारे लोग, बहुत सारे स्टूडेंट्स, उनके पास जो मोबाइल फोन्स होते हैं, मोबाइल फोन से वो फायदा नहीं उठा रहे होते, उनसे अपनी जिंदगी को दांव पे लगाते हैं, अपनी जिंदगी में कोई अच्छा काम नहीं करते। तो मैं बहुत ज्यादा खफा हो जाता हूँ, मेरे दिल में बहुत ज्यादा यानी एक मतलब एक तकलीफ की लहर उठ जाती है कि ये जो मोबाइल फोन्स हैं, जिसको इंग्लिश में मोबाइल भी कहते हैं, इन मोबाइल फोन से मतलब यानी लोगों को फायदा उठाना चाहिए, लोगों को टॉपिक्स देखने चाहिए, यूट्यूब चैनल्स पे जाके सर्च करनी चाहिए। ये तो एक नेमत से कम नहीं है, लेकिन हम इस नेमत की बजाय हमें इसको जहमत की तरफ लेके जा रहे हैं। और स्टूडेंट्स, आजकल के स्टूडेंट्स, मैं तो कभी कभार कहता भी हूँ कि आजकल के स्टूडेंट्स पुराने दौर के मुकाबले में बहुत तेज है, बहुत ज्यादा एक्टिव है। लेकिन अगर ये अपनी एक्टिवनेस को समझें,
اپنی طاقت کو سمجھیں، اپنی ذہنیت کو سمجھیں، اپنی قابلیت کو سمجھیں۔ ہر چیز آسان ہے، کوئی بھی چیز مشکل نہیں ہے۔ ایوری تھنگ از پاسبل ان دس ورلڈ۔ ہر چیز آسان ہے، پاسبل ہے، لیکن پاسبل کرنے والی ذات تو اللہ تعالیٰ کی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کے اندر قابلیت رکھی ہے، لیکن انسان قابلیت کی تہ تک پہنچ نہیں پا رہا۔ کبھی کبھار میں یہ بھی سوچتا ہوں کہ یہ اسٹوڈنٹس تو وہ تھے جو ہر وقت محنت کر رہے ہوتے، ہر وقت کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ آج کل کے اسٹوڈنٹس تو ایسے بھی ہیں کہ جن کو آپ ایک سوال کا جواب دیتے ہیں، جن کو آپ کوئی ٹاپک دیتے ہیں، اس ٹاپک کو وہ اس طریقے سے نہیں تیار کرتے جس طرح تیار کرنی چاہیے، پر چونکہ وہ محنت نہیں ہو رہی جتنی ہونی چاہیے۔ میں کئی دفعہ کلاس میں یہ بتا چکا ہوں کہ آپ اس ٹاپک کو سرچ کر لیں، آپ اس چیز کو سرچ کر لیں، آپ اس چیز کو سرچ کر لیں، تاکہ کل آپ اس ٹاپک کو سرچ کر لیں گے، آپ اپنے پاس نوٹس بنائیں، اپنے ساتھ نوٹس تیار کر لیں۔ لیکن کوئی ہے وہی کل جو میری ان باتوں پہ عمل کرے؟ میری باتوں پہ عمل کوئی کر نہیں رہا۔ اس وجہ سے نہیں کر رہا کیونکہ ان کے پاس وقت نہیں ہے کہ وہ ٹک ٹاک کی دنیا سے باہر آئیں۔ تو جو لوگ محنت نہیں کرنا چاہیں گے، جو لوگ آگے بڑھنے کے لیے محنت نہیں کریں گے، اور وہ محنت، یہ تو میں اس کو محنت کہتا ہی نہیں۔ محنت تو وہی ہوتی ہے جو کم از کم 14-15 گھنٹے ہو، کم از کم 16 گھنٹے ہو۔ 24 گھنٹوں میں ایک اسٹوڈنٹ اگر وہ 16 گھنٹے اسٹڈی نہیں کرتا تو میں اس کو اسٹوڈنٹ نہیں کہتا۔ آپ کہیں گے کہ آپ کے کہنے نہ کہنے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ فرق تو نہیں پڑتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لیس للانسان الا ما سعى۔ انسان کے لیے وہی کچھ محنت ملتا ہے جس کے لیے وہ سعی کرتا ہے۔ اگر آپ کی سعی کم ہے، کوشش کم ہے، محنت کم ہے، دوڑ دھوپ کم ہے، جتن کم کر رہے ہو، کوشش کم کر رہے ہو، تو آپ کو کتنی زیادہ کامیابی کتنی ملے گی؟ پھر یہ کامیابی تو کامیابی نہیں ہے، پھر تو یہ کچھ اور ہے۔ تو لہٰذا آج کل کے کچھ اسٹوڈنٹس کو میں جب دیکھتا ہوں تو ان کے گھر کا ماحول وہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ گھر کا ماحول کا مطلب یعنی تعلیمی ماحول نہیں ہوتا۔ اللہ کا شکر ہے کہ میں نے اپنے گھر کا ماحول اللہ کے فضل و کرم سے تعلیمی بنایا تھا اور تعلیمی بنایا ہے۔ وجہ یہی ہوتی ہے کہ آپ لوگ اپنے گھر کے ماحول کو چینج کر سکتے ہیں۔ آپ کے چھوٹے بھائی تو آپ کو کاپی کر رہے ہوتے، آپ کو فالو کر رہے ہوتے، لہٰذا ہمیں یعنی سوچنا یہ چاہیے کہ میرے پاس جو زندگی ہے ہمیشہ کے لیے تو میں یہاں پہ نہیں آیا ہوں۔ میری کتنی زندگی ہے کہ جو میں مزید جوں گا؟ میرے پاس کتنی زندگی ہے کہ میں اس زندگی کو میں اسی طرح، اگر میں فضول کاموں میں اسی طرح لگے رہوں تو پھر میری کامیابی کدھر جائے گی؟ بہرحال کبھی کبھار میرے دل کو بہت زیادہ دکھ سے کہنا پڑ رہا ہے کہ آج کل بہت سارے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ موبائل کی دنیا میں کھوئے ہوئے، گم ہو گئے۔ تو لہٰذا یہ نوجوان بہت زیادہ آگے جا سکتے ہیں، بہت زیادہ ترقی کی طرف گامزن ہو سکتے ہیں، لیکن اگر یہ اپنے مقصد کو سمجھے۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ میں شعر کی تشریح سے فائدہ اٹھائیں گی اور آپ کو شعر کی تشریح سمجھ آ جائے گی۔ لیکن شعر کہنے کا مقصد یہ ہے کہ شاعر وطن کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعا گو ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ وطن کو بھی جو خوشی ملے وہ کبھی ختم نہ ہو۔ وطن کے عظیم لوگ جو وطن کی ترقی اور خوشحالی کے لیے ہمتاً کوشش کرتے ہیں، جو کوشش کر رہے ہیں وہ پھول کی طرح خوبصورت ہے۔ چمن کی یہ پھول چمن کی رونق اور خوبصورتی میں اضافے کا باعث ہوتے ہیں۔ یہ لوگ بھی وطن کی ترقی، خوشحالی اور سلامتی کا باعث ہیں۔ چنانچہ شاعر کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے یہ مانگ رہے، شاعر اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے، دعا گو ہے کہ خدا وطن کے سے جانثاروں کو یعنی ہمیشہ سلامت رکھے، یہ یوں ہی وطن کے لیے دن رات کام کرتے رہے اور ہمارا وطن یوں ہی ترقی اور خوشحالی کی طرف گامزن رہے۔ تو ہمارا وطن خوشحالی کی طرف گامزن تب ہوگا جب ہم اپنی محنت لگن سے آگے بڑھنے کے لیے سوچیں گے، جب ہمارا مقصد، ہماری زندگی کا جو زیادہ تر دورانیہ ہے، جو ٹائم ہے، اس کو اگر ہم کوئی تعمیری کام اس سے ہم نہیں کریں گے، تعمیری سوچ نہیں اپنائیں گے، اپنی اس دنیا سے باہر نکلیں گے نہیں، جو موبائل کی جو دنیا ہے، جو ٹک ٹاک کی دنیا ہے،
لہٰذا ہر چیز اویلیبل ہے۔ ٹک ٹاک کے اندر بھی ایسی ایسی ویڈیوز ہے جن ویڈیوز اگر ہم دیکھیں گے تو ہم بہت زیادہ ترقی کی طرف گامزن ہو سکتے ہیں۔ ایسی ویڈیوز ہے اگر کوئی مطلب انگلش سیکھنا چاہتے ہیں انگلش سیکھ سکتے ہیں۔ بہت سارے اگر وہ میتھس میں کوئی ان کو پرابلم ہے، مسئلہ ہے، کیمسٹری میں مسئلہ ہے، بایولوجی میں مسئلہ ہے، اردو میں مسئلہ ہے، ہر چیز کے ٹاپکس موجود ہے، لیکن وہ اسٹوڈنٹس کی طرف سے ہم لائیں گے جو مطلب پڑھنے والے ہوں۔ بہرحال مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ اس کی تشریح سے استفادہ کریں گے۔ مجھے بھی خصوص دعا میں یاد رکھیے گا۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ نگہبان۔